پہلا مددگار پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق اسی کی نماز و دعاؤں پہ عاشق نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلی محمد سے ہر دم وفا کرنے والا دعا کے لیے وہ اگر لب گلا دے خدا اس پہ اپنے خزانے لٹا دے نبوت کے جتنے بھی جھوٹے تھے داعی بلا خوف ان سب کی گردن اڑائی خلیفہ کے پر جیب خالی گے اس کی مگر ساری امت سواری گے اس کی کوئی امتی اس سے بہتر نہیں ہے کوئی امتی اس کا ہمسر نہیں ہے وہ صدیق اکبر گی